अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूँ असद अली तूर अपने प्रोग्राम असद तूर अनसेंसर्ड में। आज हम दो चीज़ों पर बात करेंगे। एक तो हम बात करेंगे जो जनरल फैज़ हमीद पर हमने 2 दिन पहले स्टोरी की थी, उस पर हम अपनी पोजीशन देंगे। जबकि इसके अलावा जो दूसरी बात है वो क्या सुप्रीम कोर्ट में जो बड़ी खबर है वो ये है कि चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब बिल आखिर जो उनके धड़े को अक्सरियत हासिल थी वो अक्सरियत अब खो बैठे हैं। वो किस तरह खोई है उन्होंने अक्सरियत, वो भी हम आपको अंदर की खबर देंगे। और किस तरह से अब बैलेंस ऑफ पावर जस्टिस काजी फायजीसा की तरफ चला गया है, ये हम आपको आज देंगे खबर। तो सबसे पहले जो हमारी ज़ाती वजाहत है वो यही है कि जो जनरल फैज़ हमीद के बारे में हमने खबर दी थी, हमने ये नहीं कहा था हाउस अरेस्ट, लेकिन हमने कहा था कि वो उनको घर तक महदूद कर दिया गया और उनको कहा गया कि वो किसी से मेल मुलाकात मत करें। ये खबर हमें पिछले 2 हफ्ते से पता चल रही थी, लेकिन मैं इसकी तस्दीक नहीं कर पा रहा था। फिर बिलाकर दो मैं ऐसे अशख़ास को जानता हूँ जिन्होंने गुज़िश्ता 3-4 दिन में लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद साहब से, जो साबिक DGI हैं, चकवाल में उनके घर पर मुलाकात की कोशिश की, तो वो मुलाकात नहीं की, जबकि इससे कबल जनरल फैज़ हमीद उनसे मिला करते थे। तो उन ज़राए ने भी जब मुझे बताया तो उससे मुझे लगा कि जो मुझे खबर मिल रही है उसको तक़वियत मिली कि वो शायद उनको कह दिया गया कि आप मेल मुलाकातें मत करें। लेकिन अब जो लेटेस्ट है वो ये है कि कामरान यूसुफ साहब सीनियर सहाफ़ी हैं, क्रेडिबल जर्नलिस्ट हैं, मेरे सीनियर भी रहे हैं वो डॉन में, और मैं उनकी खबर को कभी भी क्वेश्चन नहीं करता। बाखबर और क्रेडिबल सहाफ़ी हैं वो। उन्होंने भी ये वीलॉग किया है कि उनकी जनरल फैज़ हमीद से मुलाकात हुई है गुज़िश्ता दिनों। और फिर अंसार अब्बासी साहब अगेन एक बड़ा नाम है, मेरे सीनियर हैं इस फील्ड में, और उनका भी बहुत क्रेडिबिलिटी है। मैं उनकी भी जर्नलिस्टिक क्रेडेंशियल्स को कभी क्वेश्चन नहीं कर सकता, उनकी खबर को मैं क्वेश्चन नहीं कर सकता। ये दोनों वो सहाफ़ी हैं जिन पर मैं बहुत इनके सहाफ़ियाना काम की वजह से इनका बहुत ज़्यादा एहतराम करता हूँ। अंसार अब्बासी साहब से हाँ मुझे वहाँ पे ज़रूर इख्तलाफ होता है जहाँ पर वो ख़बर के साथ साथ मजहबी लाइन लेने लग जाते हैं और उस किस्म के लेक्चर्स देने लग जाते हैं, वहाँ पर मैं उनसे इख्तलाफ रखता हूँ। लेकिन मैं जानता हूँ वो एक अपनी उनकी आइडियोलॉजी है जिसकी बुनियाद पर वो ये करते हैं। लेकिन जहाँ तक उनके सहाफ़ियाना काम का ताल्लुक है तो आई रियली रिस्पेक्ट हिम। उनके क्रेडिट पे बहुत बड़ी बड़ी खबरें हैं, वो बड़े अच्छे क्रेडिबल जर्नलिस्ट हैं। तो इन दोनों सहाफ़ियों ने अब तरदीद की है और इन्होंने कहा है कि नहीं, जनरल फैज़ हमीद साहब को कोई घर पर महदूद नहीं किया गया कुछ भी, और वो मुलाकात कर सकते हैं लोगों से, और वो आ जा भी सकते हैं अगर उन्हें कहीं आना जाना हो। तो मैं, अगर इन दोनों ने कहा है तो मैं आई हैव नो द रीज़न टू टेक बैक माई स्टोरी। और मैं अपने व्यूवर्स से मैं इस बात पर माजरत करता हूँ। मैं उनसे शर्मिंदा हूँ कि मैंने उनको गलत खबर दी। ये असद तूर अनसेंसर्ड का रिकॉर्ड रहा है कि हमारी अगर कभी कोई खबर गलत हो तो हम इसी प्लेटफॉर्म पर बैठकर अपने व्यूवर्स से माफ़ी मांगते हैं, क्योंकि हमारे व्यूवर्स का हम पर ट्रस्ट होता है, तो इस वजह से वो हमें सुनते हैं। तो मैं कभी नहीं चाहूँगा कि मैं उनके ट्रस्ट का फ़ायदा उठा के उनको कोई गलत खबर फीड कर दूँ। तो ये स्टोरी अनफॉर्चुनेटली बाउंस हो गई है, तो इस पर मैं अपने व्यूवर्स से माजरत चाहता हूँ। मुझे तकरीबन 2.5 साल होने वाले हैं वीलॉगिंग करते हुए, और इस 2.5 साल में मेरी अभी तक सिर्फ ये चौथी स्टोरी है जो बाउंस हुई है। अदरवाइज़ मेरी अल्हम्दुलिल्लाह कोई स्टोरी बाउंस इन 4 के अलावा नहीं हुई। तो लेकिन जब भी कोई मेरी स्टोरी बाउंस हुई है मैंने इसी प्लेटफॉर्म पर बैठ कर उस पर माजरत की है और अपनी वजाहत दी है। तो इसलिए मैं अपने व्यूवर्स का जो देखते हैं, सुनते हैं, मुझ पर एतमाद करते हैं, मैं उनका हमेशा एहसानमंद और मशकूर हूँ। लेकिन उनके साथ अगर मैं कहीं गलत खबर दे के उनके साथ ज़्यादती कर दूँ तो मैं उनसे माफ़ी भी मांगना चाहता हूँ, और मैं इस खबर पर भी माफ़ी मांगता हूँ कि अगर आप लोगों को इस वजह से जाने अनजाने में मुझसे एक गलत खबर होगी। लेकिन ये मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि ये इंटेंशनली की गई गलत खबर नहीं थी। मैंने इस पर काम किया था, काम करने के बाद ये खबर की थी। लेकिन अब जबकि 2 बड़े नाम और क्रेडिबल नाम, अगेन आई वुड से, कामरान यूसुफ और अंसार अब्बासी साहब, ये अगर इस खबर की तरदीद कर रहे हैं तो मैं बिल्कुल अपनी खबर के ऊपर, जैसे कहते हैं ना, वो सिर्फ इस चक्कर में नहीं कि ये मेरे लिए बेइज्जती की बात है, डटे रहो, चाहे गलत खबर भी दे दी तो मैं नहीं डटा रहूँगा। आई विल टेक बैक माई स्टोरी। तो इसके बाद अब जो दूसरी है वो है सुप्रीम कोर्ट के ऐवानों में
وہ یہ ہے کہ حسنات ملک صاحب کی بھی آج اسٹوری ہے، اور اسی کو میں مزید ایلیبوریٹ بھی کر دیتا ہوں آپ کو کچھ خبروں کے ساتھ۔ وہ یہ ہے کہ جسٹس قاضی فائز صاحب کو پتہ ہے پچھلے تقریباً اب 2 ماہ سے زیادہ ہو گئے وہ کسی بینچ میں نہیں بیٹھ رہے، اور وہ اپنی مرضی سے نہیں بیٹھ رہے۔ یہ نہیں کہ ان کو چیف جسٹس عمر طاہر بندیال صاحب نہیں بینچ میں بٹھا رہے، جسٹس قاضی فائز صاحب خود نہیں بینچز میں بیٹھ رہے، اور وہ اس لا کے آنے کے بعد نہیں بیٹھ رہے جس کے تحت پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کے تحت 3 ممبر کمیٹی کا کہا گیا تھا کہ 3 ممبر کمیٹی ڈیسائیڈ کرے گی کہ بینچز کون تشکیل دے گا، اور اس بینچز میں کون کون ججز ہوں گے، اور ان بینچز کے سامنے کیسز کیا لگیں گے۔ تو وہ چیمبر ورک اس وقت کا کر رہے ہیں، لیکن باوجود اس کے کہ وہ اب بینچز میں نہیں بیٹھتے، لیکن سپریم کورٹ کے اندرونی معاملات میں اب وہ سٹرانگ ہوتے جا رہے ہیں اور ہو گئے ہیں۔ اس کی وجہ سے جو چیف جسٹس عمر طاہر بندیال صاحب ہیں یہ اب کمزور ہو رہے ہیں، ان کا دھڑا اب آپ آنے والے دنوں میں دیکھیں گے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوگا۔ اس کا پہلا جو ان کی میجورٹی تھی، اس کو پہلا اب جو جھٹکا لگا ہے، اور جہاں پر یہ میجورٹی اب ختم ہو گئی ہے، وہ ہے جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ جو پشاور ہائی کورٹ کی چیف جسٹس ہیں، ان کی سپریم کورٹ میں ایلیویشن کے بعد۔ یہ ایک تو آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ ان کا نام، جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ کا نام جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ریکمنڈ کیا تھا کہ ان کو ایلیویٹ کریں، تو چیف جسٹس نہ ہوتے ہوئے بھی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اپنی مرضی کی ایک جج لانے میں کامیاب ہو گئے ہیں، اور ان کی جو چوائس تھی اس کو سب نے ووٹ کیا، یعنی کہ سب نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے اوپر اعتماد کا اظہار کیا۔ ادروائز آپ دیکھیں جسٹس گلزار احمد کے دور سے جتنے بھی ججز ایلیویٹ ہوئے ہیں سب کے اوپر بہت زیادہ سپلٹ ووٹ ہوئے ہیں، اور بمشکل ایک ووٹ کی میجورٹی سے وہ ججز ایلیویٹ کیے گئے، اور اس دفعہ سب نے متفقہ طور پہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی جو نامنی تھیں معزز جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ، ان کو ووٹ کیا، اور یقیناً جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ آ کے چیف جسٹس عمر طاہر بندیال صاحب کے دھڑے کا حصہ نہیں بنیں گی۔ وہ ان کا اگر آپ دیکھیں تو ان کا ماضی، وہ لائرز موومنٹ میں بہت ایکٹیو تھیں۔ جب افتخار چودھری صاحب کو اس وقت کے چیف جسٹس کو ہٹایا گیا ہوا تھا، تو ان کی ریسٹوریشن کے لیے جسٹس مسرت ہلالی ان ایکٹیو لائرز میں تھیں جو پشاور سے اس میں بہت رول پلے کر رہے تھے، تو اس سے آپ کو ان کی آئیڈیالوجی کا اندازہ ہونا چاہیے۔ تو وہ چیف جسٹس عمر طاہر بندیال صاحب کے دھڑے میں تو بالکل نہیں شامل ہوں گی، تو جب نہیں شامل ہوں گی تو اس طرف جو آئین پسند ججز ہیں وہ آلریڈی 7 ہیں۔ چیف جسٹس عمر طاہر بندیال صاحب کو ایک جج کی برتری تھی 8 ججز کی صورت میں، اب آئین پسند ججز میں ایک اور جج کا اضافہ ہو جائے گا، وہ ہوں گی جسٹس مسرت ہلالی، تو یوں 8-8 سکور برابر ہو جائے گا، ٹائی ہو جائے گا۔ اب یہ نہیں ہوگا کہ چیف جسٹس عمر طاہر بندیال صاحب کے پاس میجورٹی ہوگی، اور اس میجورٹی میں بھی چیف جسٹس عمر طاہر بندیال صاحب کی میجورٹی میں بھی ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ اب جو جسٹس محمد علی مظہر ہیں جو کراچی سے آئے ہوئے جج ہیں، اور جسٹس حسن نظر رضوی ہیں جو ان کے جسٹس محمد علی مظہر کے سمدھی بھی ہیں، اور وہ بھی کراچی سے آئے ہوئے ہیں، سندھ ہائی کورٹ کے دونوں ججز ہیں ایلیویٹ ہو کے سپریم کورٹ آئے ہوئے، جونیئر ججز سے آؤٹ آف ٹرن ان کو سینیورٹی کے پرنسپل کو وائلیٹ کر کے لایا گیا، لیکن اب یہ چیف جسٹس عمر طاہر بندیال صاحب سے ڈسٹنس اختیار کر رہے ہیں، اور اگر یہ ان کے کسی بینچ میں ہوتے بھی ہیں تو جسٹس محمد علی مظہر تو واضح طور پہ چیف جسٹس عمر طاہر بندیال کی لائن لینتھ سے مختلف ریمارکس دیتے نظر آتے ہیں، جبکہ جسٹس حسن نظر رضوی بالکل اب خاموش بیٹھے ہوئے ہیں، وہ کچھ بول رہے ہی نہیں۔ تو اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ دونوں ججز اب چیف جسٹس عمر طاہر بندیال صاحب سے پیچھے ہٹ رہے ہیں، تو یہی ہوتا ہے آؤٹ گوئنگ چیف جسٹس کے پاس تو وہ پاور نہیں رہتی، نہ ہی لوگ اس کے ساتھ اتنا کھڑا ہونا چاہتے ہیں، اور اسپیشلی جب کہ نظر آ رہا ہے کہ چیف جسٹس عمر طاہر بندیال صاحب نے جو کچھ کیا ہے اس کے آفٹر افیکٹس ان کے دھڑے میں موجود ججز کو شاید 17 ستمبر کے بعد فیس کرنے پڑیں گے، جب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو سینئر پیونر جج ہیں سپریم کورٹ کے، وہ چیف جسٹس آف پاکستان بن جائیں گے۔ تو یہ اب صورتحال ہے، اس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اب اگر آپ 8 ججز کی صورت میں دیکھ لیں تو وہ چیف جسٹس عمر طاہر بندیال صاحب کے برابر اب کھڑے ہیں، اور اگر یہ 2 ججز جن کا ہم بتا رہے ہیں جسٹس محمد علی مظہر اور جسٹس حسن نظر رضوی اگر یہ پیچھے ہٹ رہے ہیں، تو پھر اس صورت میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہیں اور آئین پسند جو ججز ہیں ان کو اب میجورٹی حاصل ہو گئی ہے چیف جسٹس عمر طاہر بندیال صاحب کے اوپر، اسی لیے چیف جسٹس عمر طاہر بندیال صاحب اب بہت ٹھنڈے ہو گئے ہوئے ہیں، نہ کوئی وہ ایسے نوٹس لے رہے ہیں، نہ کوئی وہ ایسی اب
بڑے بڑے ریمارکس دے رہے ہیں، نہ وہ کہہ رہے ہیں کہ فلاں چیز اگر الیکشن نہیں ہوگا تو اس کے نتائج ہیں، فلاں نہیں مانیں گے تو اس کے نتائج ہیں. اور وہ اب اٹارنی جنرل کو بھی بہت پیشنس سے سنتے ہیں. ادروائز تو بہت زیادہ کوشچنز ہوتے تھے اور سنب کیا جاتا تھا بار بار، لیکن اب اٹارنی جنرل نے آج پورا دن دلائل دیے، لیکن مودی جسٹس صاحب بندیال صاحب نے کوئی 1 2 3 چھوٹے موٹے ریمارکس اور سوالات کے علاوہ کچھ نہیں کیا. دیٹ شوز کہ وہ اب جسے کہتے ہیں آپ کہہ لیں کہ اپنی جو انہوں نے نوشتہ دیوار پڑھ لیا ہے، اور اب وہ اپنے آخری دنوں میں، اپنے آخری ایام کو، جو آخری ان کے 3 ماہ ہیں، تقریباً 3 ماہ سے بھی کم ان کا ٹائم رہ گیا، اب اس کو وہ سر پھینک کر گزارنا چاہ رہے ہیں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.